أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحدیہ یا علی مدد مومنین امید کرتے ہیں کہ آپ خیر سے ہوں گے پروردگار ہم سب مومنین کو سلامت رکھے مومن اکرام جو آصف رضا علوی نے 4 محرم الحرام کو خلیفہ اول کی اہانت کی تھی اور اس کے بعد لندن فرار ہو گیا تھا تو اس کے لیے اس کو کس نے اجازت دی تھی کس نے کہا تھا کہ یہ اس طرح کی باتیں کرے اور پھر فرار ہونے میں کس نے اس کی مدد کی آئیے اس حقیقت کا پردہ فاش کیا ہے حضرت علامہ مفسر قرآن شیخ محسن حسین ندفی استاد اور شیخ الجامعہ جامعۃ الکوثر کے جو استاد ہیں جو بہت بڑے وہاں کے رہنما ہیں ان نے حقیقت کو فاش کر دیا ہے آئیے پہلے قبلہ کی اس ویڈیو کو ملاحظہ کرتے ہیں جو واقعہ اس وقت پیش آیا جس کی وجہ سے ملک میں آگ لگ گئی ہے اس آدمی پر ہم نے پابندی لگوائی تھی ہماری طرف سے اس کو بولنے کی اجازت نہ تھی آپ نے پابندی اٹھا دی اور آپ نے مجلس کا اہتمام کیا ہمارے پاس پروف موجود ہے آپ نے مجلس کا خصوصی طور پر اہتمام کیا پابندی اٹھوائی اور مجلس کا اہتمام بھی آپ نے کیا اور اس کے لیے ماتمی دستے لاہور سے بلائے لاکھوں روپیہ خرچ کر کے مکمل اہتمام کے ساتھ یہ تقریر کرائی اور پھر اس کے بعد اس کے ہاتھ میں پاسپورٹ تھمایا جاؤ تمہارا یہ آخری تقریر ہے یہ سب آپ نے کیا ہے ہم نے اس کو بولنے کی اجازت نہیں دی تھی اس نے جو بولا وہ ہماری طرف سے نہیں ہے آپ کی طرف سے ہماری طرف سے پابندی تھی اور آپ نے پابندی اٹھائی ہم بولنے کی اجازت نہیں دیتے تھے آپ نے بولنے کی اجازت دی اور بولا اور آپ کی مقصد کی بات کی چلا گیا تو مومنین اکرام آپ نے ملاحظہ کیا مفسر قرآن علامہ شیخ محسن حسین ندوی صاحب قبلہ کو کہ کس طرح اس نے حقیقت کو واضح کر دیا یقیناً یہی پلان تھا ان کو بلایا ہی اس طرح گیا اس طرح اس سے تکفیر کروائی گئی اس طرح اس کو بولنا پڑا اور فرار ایسے ہو گیا کہ کسی کو پتہ ہی نہیں چلا تو یقیناً حکومت کا ہاتھ تھا اس کے پیچھے بھی تو اس طرح کے پروپیگنڈا کر کے اس طرح کے غلیظ تقاریر کرا کے پھر شیعہ مذہب کو بدنام کیا جا رہا ہے اور پھر یہ کہا جا رہا ہے یہ بتایا جا رہا ہے کہ یہ شیعہ مذہب کر رہے ہیں میرے بھائی بالکل ایسا نہیں ہے ہمارا مذہب ہمارے علماء کا یہ موقف ہے بلکہ شیخ صاحب سے بھی آپ نے سن لیا کہ جو اہل سنت کے مسلمہ مقدسات کی اہانت کرے وہ شیعہ نہیں ہے وہ اس کو شیعہ رہنما نہیں ماننا چاہیے شیعہ ترجمانی نہیں کر رہا بلکہ اس کا اپنا موقف ہے وہ اپنی بات کر رہا ہے اس کو شیعہ کی طرف ڈال رہے ہیں تو پروردگار آپ سب مومنین کو سلامت رکھے ملتے ہیں انشاءاللہ کسی اور ویڈیو کے ساتھ السلام علیکم